السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبد الوہاب اور آپ دیکھ رہے ہیں نقطہ گائیڈس چینل، اور اس وقت میں آیا ہوں ضلع مانسہرہ کے علاقے وادی کونش میں۔ ضلع مانسہرہ میں تین وادیاں ہیں، وادی سرن ہے، وادی کونش ہے، اور تیسری وادی ہے وادی گرور ہے، اور بھی بہت ساری وادیاں ہیں، اور میں اس وقت ان میں سے وادی کونش میں موجود ہوں۔ وادی کونش بہت ہی خوبصورت وادی ہے، لیکن اس کے بارے میں ہمارے ملک کے جو لوگ ہیں، سیاح جو آتے ہیں ضلع مانسہرہ میں، ان کو بہت کم معلوم ہے۔ عام طور پر وہ یہاں پر جو شاہراہ ریشم وادی کونش میں سے گزرتی ہے، اس کی ایک سائڈ سے، تو یہاں سے گزر کر وہ آگے نکل جاتے ہیں یا پیچھے بالاکوٹ کی طرف چلے جاتے ہیں، یہاں بہت کم آتے ہیں۔ تو آج میں نے سوچا کہ چلیں آپ کو وادی کونش کی تھوڑی سی سیر کرواتا ہوں، اور یہاں پر دکھاتا ہوں کہ کس قسم کا یہ علاقہ ہے۔ بہت ہی خوبصورت ہے وادی کونش کی ایک سب سے اہم خوبصورتی اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہاں کا موسم جو ہے وہ بہت معتدل ہوتا ہے، یعنی گرمیاں جب ہوتی ہیں تو یہاں پر بہت زیادہ گرمی نہیں ہوتی، اور سردیاں ہوتی ہیں تو یہاں پر بہت زیادہ سردی نہیں ہوتی۔ ویسے پنجاب کے حساب سے تو ظاہر بات ہے سردی یہاں پر زیادہ ہوتی ہے، اور گرمی بھی پنجاب کے حساب سے کم ہوتی ہے، لیکن ضلع مانسہرہ کے باقی علاقوں کی نسبت یہاں پر دیکھا جائے تو بہت اچھا یہاں پر ماحول ہوتا ہے۔ کچھ علاقے ضلع مانسہرہ کے ایسے ہیں، کچھ وادیاں ایسی ہیں جہاں پر سردیوں میں بہت زیادہ سردی ہوتی ہے، جیسے کاغان نران ہے، سردیوں میں کوئی وہاں پر جا ہی نہیں سکتا، جبکہ کچھ علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پر گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، مثلا اوگی ہے یا مانسہرہ شہر ہے، شنکیاری وغیرہ ہے، یہاں پر گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے، گرمیوں میں کافی گرمی ہوتی ہے۔ لیکن یہ وادی کونش ایک معتدل علاقہ ہے، بہت اس کا ایک کنارہ جو ہے اس طرف، ابھی میں جس جگہ پر کھڑا ہوں یہاں سے تو شاید آپ کو نظر نہ آئے، میں باہر آگے جا کے آپ کو دکھاؤں گا، کوہ تنگلائی ہے، اور دوسری طرف اس طرف آ جاتا ہے چھتر پلین ہے، تو ان کے بیچ میں یہ کافی بڑا علاقہ ہے، ایک پیالے کی طرح، جس طرح ایک پیالہ ہوتا ہے کہ چاروں طرف پہاڑ ہیں اور بیچ میں یہ ایک وادی ہے، اس کو کہتے ہیں وادی کونش۔ پھر اس وادی کونش کے اس طرف مغرب کی طرف اگر ہم چلے جائیں، اور میں آپ کو جا کر اوپر دکھاؤں گا، 3-4 کلومیٹر اوپر سڑک جاتی ہے، موٹر سائیکل بھی جا سکتے ہیں، گاڑیاں بھی جا سکتی ہیں، کچھ کچی سڑک ہے، کچھ پکی سڑک ہے، تو وہاں پر اوپر بہت ہی زبردست نظارہ ہوتا ہے، پوری صرف نہ صرف وادی کونش بلکہ وادی اگرور، اور اس طرف بٹگرام، اور اس طرف جو ہے وہ کاغان نران اور موسیٰ کا مسلح، اور بہت دور دور تک جو ہے نظارے ہوتے ہیں۔ بہت بلند جگہ ہے، بہت اچھا موسم ہوتا ہے وہاں پر، ہوا چلتی رہتی ہے، بہت ہی زبردست قسم کا۔ تو یہ سارے علاقے میں کوشش کروں گا کہ آج کی اس ویڈیو کے اندر اس کا ایک پارٹ ہوگا یا دو پارٹ ہوں گے، جتنا بھی ہوا میں اس کے اندر آپ کو دکھاؤں گا۔ ابھی اس وقت جہاں پر میں کھڑا ہوں، یہاں پر ایک دو چیزیں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہاں پر دیکھیں آپ، یہ ایک درخت ہے، اس کو کہتے ہیں یہاں الوچا، آلو بخارے کی ایک قسم ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے دانے ہوتے ہیں، ابھی یہ کچے ہیں، اتنے پکے نہیں ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اس کا سائز اتنا ہی ہوتا ہے، لیکن یہ پک جاتے ہیں تو ان کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے اور بہت ہی لذیذ ہوتے ہیں، الوچا اس کو کہتے ہیں۔ یہ 10-15 دن تک یہ تیار ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ آلو بخارا ہے، یہ اگر آپ کو درخت نظر آ رہا ہو، میں آپ کو دکھاتا ہوں، اور یہ نیچے کافی سارے گرے ہوئے ہیں، جو خود پک گر جاتے ہیں تو وہ کافی لذیذ ہوتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ بہت ہی زبردست ہے، میٹھے ہیں۔ تو چلیں اب باقی علاقوں کی طرف آپ کو لے کے جاتا ہوں۔ یہ بھی صاحب ہے آلوچا، نکا دانے مومو سیلفی مار رہا تھا، مومو سیلفی دل گیا سٹیٹس تے، کل بھی سیلفی چاڑی دی، کل بھی چاڑی دی، پتہ لگے نا مل ہوں تو پتہ لوگوں کے پتہ لگے کہڑے علاقے پہ رہنے میاں والی نسے نہیں میاں والی کی نسے ویڈیو بنانے والا نا سٹیٹس تے آلو بخارے
یہ سارے یہاں پر اخروٹ کے درخت ہیں، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی کچے ہیں، سائز ان کا پورا ہو چکا ہے اور اب پکنا شروع ہوں گے اور اگست ستمبر میں یہ تیار ہو جاتے ہیں۔ یہ سارے آپ دیکھ سکتے ہیں، باغ ہے اخروٹ کا۔ وہ آگے تک سارا باغ ہے اخروٹ کا۔ اے پکڑے پکڑے، اے اوئے، خوبانی لائٹ دینی ہے، ایسے بات درخت کے ساتھ توڑ کے خوبانی کھانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ تازہ تازہ فریش درخت کے پکی ہوئی خوبانی۔ یہ ساری ٹماٹر کی فصل لگی ہوئی ہے، سڑک سے پہنچ گیا، جنگلی تیتر کی آواز سنیں۔ اس طرف سے کہیں سے آواز آ رہی ہے اس کی، ہم نے بھی اسی طرف جانا ہے۔